नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप सबको जुमा मुबारक। कल मैंने एक जो वीडियो पोस्ट करा था कि रमज़ान के महीने में तरावी को हम कैसे पढ़ें और उसका जो मानी है कुरान का, जो हमें समझ में आना चाहिए। तो मेरे वीडियो को कई लोगों ने देखा, ख़ास तौर से मेरी बहन अपर्णा मैसी जो है, अपर्णा शिप्रा मैसी, जो फेथ से तो क्रिश्चियन है, लेकिन उनको ये बात बहुत अच्छी लगी कि रमज़ान के महीने में कुरान का मैसेज दूर दूर तक पहुंचना चाहिए। तो उन्होंने थोड़ा रिसर्च करके मुझे सुबह एक मैसेज किया और उसी रिसर्च को पैटर्न बनाते हुए मैंने आज एआई पे बहुत सारा काम किया है। तो चलिए चलते हैं, ये देखते हैं कि रमज़ान में तरावी का पैटर्न हर पारी को ख़त्म करने में कितने दिन लेने चाहिए और उनका क्या कॉन्टेक्स्ट, रेफरेंस और मानी है, और उससे क्या रिफ्लेक्शन सामने आएंगे, हमारी ज़िंदगी कैसे तब्दील हो सकती है अगर हम उसको समझें। तो ये एक रिसर्च है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। रमज़ान में तरावी की तैयारी जो हम ये दिखा रहे हैं यहाँ पर कि गैर अरबी जानने वालों के लिए आसान रहनुमाई, ये गाइड हमने तैयार करी है। रमज़ान में मस्जिदों में पूरी कुरान शरीफ तरावी में पढ़ा दी जाती है। अगर हम पहले से तैयारी करें तो हम समझ कर सुन सकते हैं और ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। 23 दिनों में कुरान समझने का प्लान क्या है, ये हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। पहले के 3 दिन जो हैं उसमें 4 पारे तकरीबन ख़त्म कर दिए जाते हैं। आज तो दूसरा दिन है हमारी कहकशां मस्जिद में भी। हिदायत और ईमान की कहानियाँ, हज़रत आदम, इब्राहिम और मूसा अलैहिस्सलाम की कहानियाँ इसमें सुनाई जाती हैं अरबी में। इसमें बताया जाता है कि नमाज, सब्र और ज़कात ये कैसा हो हमारा, और इसमें हमें रिफ्लेक्शन मिलता है कि क्या मैं सच्चा मोमिन बन रहा हूँ। इन 4 पारों में 3 दिन तक हमें ये समझाया जाता है अरबी में कि हमें अच्छा मोमिन बनने के लिए क्या करना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं चौथे से छठे दिन, यानी चौथा, पांचवा, छठा दिन। इसमें पांचवा, छठा, सातवां और आठवां पारा ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। और घर और समाज के नियम इसमें हमें पढ़ाए जाते हैं जो कुरान में लिखे हैं। इन 5, 6, 7, 8 यानी 4 पारे इसमें होंगे 4 से 6 दिन में। और इसमें घर और समाज के नियम, इंसाफ और सच्चाई की बातें, हक और बातिल की लड़ाई, ये सब कुछ इन 4 पारों में यहाँ तक हमें तरावी में सुनाया जाएगा। और इससे हमें क्या सीखने को मिलेगा? ये सीखने को मिलेगा कि क्या मैं इंसाफ करता हूँ। इन कुरान की कहानियों में जो इंसाफ की बातें बताई गई हैं, यहाँ हमें यह सीखने को मिलेगा कि हम अपनी ज़िंदगी में कितना इंसाफ किसके साथ कर रहे हैं। अपने माँ बाप के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ, अपने दोस्तों के साथ हम कितना इंसाफ कर पा रहे हैं। ये हमें रिफ्लेक्शन यहाँ से मिलेगा इन कहानियों से। अब हम आते हैं 7 से 9 दिन पर, यानी 7वां, 8वां, 9वां दिन, जिसमें 9, 10, 11, 12 पारे तक ख़त्म कर दिए जाएंगे। अब इसमें ये बात होगी कि सच्चाई और झूठा दिखावा क्या है। भाई लोग जो हैं आजकल के ज़माने में सच और झूठ में फ़र्क नहीं कर पा रहे हैं। तो कुरान से हमें ये सीखने को मिलेगा कि सच और झूठ क्या है और हम दिखावा कहाँ कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी इसमें हमें सुनाई जाएगी और हमें ये सोचने में मजबूर किया जाएगा कि मुश्किल में मेरा सब्र कैसा हो। आज के ज़माने में ज़रा सी मुश्किल पड़ती है और हम अपना सब्र जो है डावाडोल करने लगते हैं। लेकिन हज़रत यूसुफ की कहानी जो इन पारों में हमें 7 से 9 दिन के बीच में सुनाई जाएगी, ये हमें सिखाएगी कि हमें अपने सब्र को नहीं छोड़ना चाहिए और अल्लाह पे पूरा तवक्कुल, पूरा विश्वास करना चाहिए कि हमारे हर मुश्किल को आसान बनाने वाला ऊपर वाला है। अब हम चलते हैं 10 से 12 पारे की तरफ, यानी इन 10 से 12वें दिन, यानी दूसरा हफ्ता हम ले रहे हैं और उसमें 13, 14, 15, 16 यानी 4 पारे इन 10 से 12 दिन में ख़त्म हो जाएंगे। और इसमें अल्लाह की कुदरत के बारे में बातचीत होगी। शुक्र कैसे अदा किया जाए इसके बारे में कुरान से हमें सिखाया जाएगा। हज़रत मरियम और हज़रत ईसा की कहानियाँ भी इसमें शामिल होंगी और हमें ये सोचने पे मजबूर किया जाएगा कि क्या मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। अल्लाह ने जिस हालत में हमें रखा है, जो हमें नियामतें दी हैं, उसमें क्या हम उसके शुक्रगुजार हैं। तो ये 13 से 16 तक की कहानियाँ पारे में 13 से 16 पारे पढ़ी जाएंगी, उसकी कहानियाँ हैं और 10 से 12 दिन में ये ख़त्म हो जाएगा। अब अगला चलते हैं हम 13 से 15 दिन में। 13, 14, 15 दिन में जो पारे पढ़ी जाएंगे वो हैं 17, 18, 19 और 20 पारे। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में हमें बताया जाएगा। यहाँ से शुरू होती है हमारे नबी की कहानी और नमाज की क्या अहमियत है, नमाज हमें क्यों पढ़नी चाहिए, इससे क्या फ़ायदे हैं और इससे हमारे में क्या तब्दीली आती है,
یہ ہمیں 13 سے 15 یعنی دوسرے ہفتے میں مکمل ہمیں اس کی جانکاری مل جائے گی، اور 17 سے 20 پارے پڑھنے میں. اور ہمیں یہ سوچنے پہ مجبور کیا جائے گا کہ کیا میری نماز مضبوط ہے، جو میں یہ نمازیں پڑھ رہا ہوں، جو میں حاضری لگا رہا ہوں مسجد میں، تراویح پڑھ رہا ہوں، تو کیا میں اپنی نماز کو جانتا ہوں پوری طرح سے، اس کے ایک ایک ورڈ کے معنی مجھے پتہ ہیں، اور ان معنی کا میرے دل میں کتنا اترنا پایا گیا ہے اب تک. کیونکہ معنی بھی پتہ ہو، آپ عربی میں بھی پڑھ رہے ہو، لیکن آپ کے دل میں اور آپ کی زندگی سے وہ نظر نہ آتا ہو، تو کوئی فائدہ نہیں ایسے سجدوں کا. اب ہم چلتے ہیں 16 سے 18 دن کی طرف. اس میں 21، 22، 23، 24 پارہ ختم کیا جائے گا، اور ان میں قرآن میں درج ایمان کی روشنی کے بارے میں بات کی جائے گی، اچھے اخلاق کے بارے میں بات چیت کی جائے گی، قیامت کے دن کے بارے میں بات چیت کی جائے گی. اور اس سے ہمیں سکھایا جائے گا کہ ہم یہ سوچیں کہ ہمارا کردار کیسا ہو، ایز اے مسلم، ایز اے انسان ہمارا کردار کیسا ہو، جو ہم پہ قرآن نے اتنا مورل ہمیں ٹیچنگز دیے ہیں، کیا ہم اس میں اپنے کردار کو سمجھ پائے ہیں. اسی طرح سے ہم 19 سے 21 دن میں بڑھ رہے ہیں آگے، اور وہاں پر 19 سے 21 دن میں 25، 26، 27 یعنی 3 پارے اور ختم کیے جا رہے ہیں. اس میں سچی عبادت کرنا، موت اور آخرت کے بارے میں جو ہے جانکاری حاصل کرنا، یہ ہمارا سبب رہے گا. اور ہمیں یہ جاننا ہوگا، ریفلیکشن کرنے ہوں گے کہ کیا میں آخرت کی تیاری کر رہا ہوں. یہ دنیا میں اتنا ملوث ہوں، میرے کاروبار ہیں، میری پڑھائی لکھائی ہے، میرے دنیاوی رشتے ہیں، شادی بیاہ، بچے، اتنا پھنس کے میں اس میں رہ گیا ہوں. تو کیا میں نے 1 منٹ مہلت نکال کر کے آخرت کی تیاری کے بارے میں سوچا ہے؟ تو یہاں ہمیں اس 27 پارے تک یہ کانٹیکسٹ میں سیکھنے کو ملے گا. اب ہم آتے ہیں 22، 23ویں دن میں. اس میں ہمیں 28 سے 30 پارے ہمارے ختم ہو جائیں گے، یعنی 28، 29، 30 پارہ ہمارا یہاں ختم ہو رہا ہے. اس میں چھوٹی چھوٹی اثردار صورتیں پڑھنے کو ملیں گی، جنت اور دوزخ کے بارے میں قصے سنیں گے اس میں، اور ہمیں سوچنا ہوگا کہ مجھے اپنی زندگی میں کیا بدلنا ہے. اب پورا قرآن مکمل ہو گیا ہے 30 دن تک، یہ 23 دن تک، یعنی 1 ہفتہ تو ہم نے چھوڑا ہے ابھی آگے کے ریویژنس کے لیے. تو اس ایک پورے مکمل قرآن میں ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ مجھے اپنی زندگی میں بدلنا کیا ہے. اب یوں تو ہر سال آئے گا یہ رمضان، لیکن بدلاؤ ہوا کچھ ان 30 دنوں میں؟ پورے سال بھر کی تیاری ہوئی کچھ؟ تو یہ سب سوچنے کی ضرورت ہے اس پورے ایک مکمل قرآن کو ہونے کے بعد. آخری کے 7 دن بچتے ہیں، یعنی 24 سے 30 دن تک، یعنی 24، 25، 26 یعنی 30ویں دن تک نئی تلاوت ہمیں کم کرنی ہے، اور جو بھی ہم نے پچھلا پڑھا ہے اسے بہت دہرانا ہے. اہم صورتیں بار بار دہرانی ہے، تراویح میں بہت دھیان سے سننا ہے مولانا صاحب کیا کہتے ہیں، دعائیں بہت اچھے سے کرنی ہیں، وہ ہم اپنی زبان میں بھی کر سکتے ہیں. شب قدر کی تلاش کرنی ہے، کیونکہ لاسٹ کے 10 دن بہت امپورٹنٹ ہے یہ عشرہ، اس میں شب قدر کو ہمیں تلاش کرنا ہے. کیا ہی اچھا ہو کہ ہمیں وہ رات مل جائے اور ہم اللہ سے معافی تلافی کر سکیں. اور یہ معافی تلافی صرف اس لیے نہیں کہ ہم جو ہے اپنی اب تک کے گناہوں کی توبہ کر رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے جس کا بھی دل دکھایا ہے اپنی زندگی میں، اپنے پڑوسی کا، اپنے دوست کا، اپنے احباب کا، اپنے ماں باپ کا، اپنے بھائی بہن کا، اللہ کرے کہ ہمیں وہ توفیق ملے کہ ہم اس کی توبہ کر پائیں، دل سے توبہ کر پائیں، اس انسان سے بھی مل کر کے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگیں، بھئی ہم نے بہت غلطی کر دی، اب ہمیں معاف کریں اس خوبصورت مقدس موقع پر. اب ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، پرانی چیزوں کو، پرانی رنجشوں کو ہم بھلانا چاہتے ہیں. تو ہمیں یہ سب اس لاسٹ کے عشرے میں، لاسٹ کے 7 دن میں غالباً سیکھنے کو مل جائے گا. اور رمضان سے پہلے اور رمضان کے دوران اور رمضان کے بعد بھی یہ چیزیں بہت دھیان رکھنے کی ہیں کہ اپنی جو قرآن کو ہمیں اردو میں اور ہندی میں، انگریزی میں، جو بھی ہمیں زبان آتی ہے اس میں اچھی طرح سے اس کی ٹرانسلیشن کے ساتھ سمجھنا چاہیے، مکمل تلاوت بھی سننی چاہیے، اس کے مطلب کو بھی جاننا چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے، موبائل میں فالتو چیزوں کو نہیں دیکھنا چاہیے، اور کم ٹائم دے موبائل کا. یہ ٹائم موبائل کا نہیں ہے، یہ ٹائم ہینڈلز کو دیکھنے کا، ڈیل کرنے کا بالکل نہیں ہے. دور رکھیے ان سب چیزوں کو. نیت کریں کہ یہ رمضان ہم میں ضرور بدلاؤ لائے گا. تو تراویح صرف یہ سننے کا کام نہیں ہے، یہ دل بدلنے کا کام ہے. اگر ہمیں اچھی طرح سے یہ سمجھ میں آئے گا سب کچھ، یہ پلاننگ اگر ہمارے دل میں محفوظ ہو جائے گی اور اس کے اکارڈنگ ہم چلیں گے، اور ہمیں پیمفلیٹ کے طور پہ یہ مسجد سے مل جاتا ہے 1 ہفتے پہلے، تو یہ بہت اچھا ہوگا. اب تو اے آئی کا زمانہ ہے. آپ دیکھیے آج بھی جمعے کے دوران، جمعے کے بعد میں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ اپنے اشتہارات بانٹ رہے تھے، تو یہ وہ لوگ بھی اپنا ایڈورٹائز بھی کریں اور یہ پیمفلیٹ بانٹنے میں مدد بھی کریں.
تو یہ بہت اچھا رہے گا اگر ہم ایسی پلاننگ کریں. اگلے ویڈیو میں بتاؤں گا کہ ہر دن پارے میں ہر دن کی تراویح میں ہم کیسے اپنا پارا پڑھیں اور اس کی ترتیب کیا ہونی چاہیے تراویح کی، اور کیسے اس سے زیادہ ریفلیکشنز ہم محسوس کریں اور زندگی میں بدلاؤ لائیں. تب تک کے لیے میرے ساتھ بنی رہی. اور آخر میں اپنی بہن اپرنا کا بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے یہ ویڈیو بنانے کے لیے انسپائر کیا. جزاک اللہ خیر.